آداب ناظرین، سیارہ نیوز ٹی وی میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کچھ اہم خبریں۔ اکبر الدین اویسی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے رکن اسمبلی و چیئرمین سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ نے جمال کالونی ریاست نگر میں سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ کی جانب سے تعمیر کردہ اویسی جونیئر کالج کی باوقار عمارت کا افتتاح کیا۔ میرے اسکول سے پولیس والوں نے معصوم بچوں کو بھی اٹھایا تھا، مجھے آج بھی یاد ہے۔ سلیم کے سامنے آتے ان کے کتابوں کو کھول کر دیکھے کہ ویسی کیا کر رہا ہے۔ وہ ظالموں نے جو مجھ پہ ظلم کیا، میرے معصوم بچوں پہ ظلم کیا، اللہ ان ظالموں کو وہ دن بھی دکھائے گا کہ میرا بچہ میرے اسکول کا بچہ ایک دن بنے گا اور وہ ظالم مجبور ہو جائیں گے ہمارے اسکول کے بچوں کو سلوٹ مارنے کے لیے۔ دنیا سمجھتی ہے کہ پرانے شہر میں طاقت ہے؟ نہیں، پرانے شہر میں صلاحیت ہے، قابلیت ہے، جوش ہے، جنون ہے، جذبہ ہے، صرف موقع نہیں تھا، اب وہ موقع اکبر اویسی دے رہا ہے۔ سارا دور نہیں جن کو لوگ سمجھتے تھے کہ یہ آخر میں ٹھہرنے والے تھے، اب وہ دن قریب ہے، ہم آخر میں نہیں رہیں گے، اب دنیا کی جہانت ہمارے ہاتھ آئے گی اور دنیا ہمارے پیچھے آ جائے گی۔ اور یہ کیسے ممکن ہے؟ صرف اور صرف علم اللہ کی رضا، ماں باپ کی رضا، اس کا احترام سے ہی ممکن ہے کہ دنیا کی امامت ہمارے ہاتھ۔ آج میں آپ سے اگر محنت کرنے کے بعد، دعا مانگنے کے بعد اگر دعا قبول نہیں ہو، بولتا نہیں آتا ہے تو مجھے یہ سجدے میں بھی کہ آپ اللہ سے توبہ کرتے ہیں اور آپ کے ہاتھ سے آنسو جب گرتے ہیں تو اللہ اس بندے کے گناہوں کو ایسا معاف کر دیتا ہے جیسا کہ وہ ابھی ماں کے پیٹ سے دنیا میں خبر کرتا ہے۔ اللہ رحمان و رحیم ہے، اللہ رحمان و رحیم ہے، بے شک میں بھی بولے گا ہم سب سے کچھ نہ کچھ گناہ ہوئے، کچھ نہ کچھ غلطیاں ہوئی، سجدے میں گر جاؤ، اللہ سے معافی مانگ لو، اللہ معاف۔ جب بندہ اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے اور کانپتا ہے تو جیسا ایک درخت میں سوکھے پتے جیسا بن جاتے ہیں نا، ویسے اس کے گناہ پڑ جاتے ہیں۔